جشن ولادات وسعادات حضرت محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم اور حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام دل گاما چند ولادت خوشی موقع کا ایدم گاما خدمہ دین مبارک بات پیشت دل فردو پالا نائے شہر جی جس چکر پہ جائے مزم چاہتا بنا نائے کھی ٹائم مالا بلانے زون مزم شیط مانچ کے مزم سکتا ہے بچنا پرانے شہر جی جی جس کھلا سجو تاکہ محفل نے اس کا دے فتا جزا چی آپ گوشت اور مطی نمبردار صاحب اسی گشکر اس کو پیغام عوام دھون چیز لیکن نمبردار صاحب یہاں شکریہ آدھا دے چاہ دو منی آدھی مسئلہ مسئلہ کا حمیف ہے یہاں اسی جتنا ہو سکے آپ کوشش کر رہے ہیں لیکن زیادہ عوام کو دن یہ قوم چیز پنجو یہاں اسی دینوں پرے چیز ہے نمبر شیر دن اس کا خون نینا تھرے وہاں وزر میں یہ چونکر کی طرح ہے یہاں اللہ رسول اللہ کہاں بھی پہنچا آپا تھوک میں آگا سکرگوں کو بات جو کہ تو یہ لچی ہے چیکن کسی کو شعور نہیں ہے وانا یہ قوم پہ دیار ترتی میں تو اسے رول سمجھ شامی مدہ ناما کچھ نہیں ہونے والا ہے نہ ادھا لگا قسم بس ادھر جتنا شعور ہمارے علاقے میں ہے ہی نہیں نہ ہمارے عوام کے اندر ہے نہ ہمارے عوام کے نمائندوں کے اندر ہے نہ ہمارے علاقے کے نمبرداروں کے اندر ہے نہ ہمارے علاقے کے در چھرمچوں سے ٹرامپوشوں سے پینے والوں سے زانگن گھرمی در چھرموں سے پی کسی کے پاس نہیں ہے چار درانا یہ علاقے ہی ہوتی ہے نمائندوں بھی تعدد پوچھ بیشے بہت حشور ہے بیشے کی طرح درانا جو ہم شور رنگ بھنی ہوتے ہیں اس بات بتائی کہ قسم چاہتا میں یہاں خرمہ ہوتا ہوں میں راجہ پہ خرمہ ربی آمون ربی آمون خون سوں گا راجہ تھوڑ رہے سے کہ میں اُلالا خیر پہ جاؤں تو پھر اس کا راس ہوسی سنو وہی خیر رہا ہے چھوٹے ہیں چیز ہاں سے خیر پہ جاؤں سوک سے تو ہوں گا تھا بلگان علی شہر بار سنگر نام دو بزا خان ہوتا ہے نئے شہر کو محاضر جو جمعہ میں لائے بسم اللہ الرحمن الرحمن تم مدس ہونا ازرپا تم میں کون آنگا چیزر آجو